وہ سوئے لا پھرتے ہیں تیرے دل میں بہار پھرتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں اور جو تیرے بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں ایسا لگتا ہے آلہ حضرت حرمین شریفین کی زیارت کے بعد وطن پہنچے ہوں گے کسی نے خوش آمدید کہا ہوگا اور گلے میں پھولوں کا ہار ڈالا ہوگا جب گلے میں پھولوں کا ہار پڑا ہوگا آلہ حضرت تڑپ اٹھے ہوں گے اور کہہ دیا ہوگا کہ پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں طیبہ کے خار پھرتے ہیں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں اور ہر چراغے مزار پر قدسی ہر چرا ہر چرا کیسے پروانوار پھرتے ہیں کیسے پروانوار پھرتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں اس گلی گدا ہوں میں جس میں کون کون اس گلی کا گدا ہے ماشاء اللہ مل کے کہہ دو اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار تاجدار پھرتے ہیں
کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں.